تو عالم کا قدا ہے کہ نہیں ہے فطرت میں تیری ذوق کے وفا ہے کہ نہیں ہے اور شعر سنیے گا کچھ سوچ کہ آتا ہے تیرا رزق کہاں سے کچھ سوچ کہ آتا ہے تیرا رزق کہاں سے ہاں کچھ سوچ کہ آتا ہے تیرا رزق کہاں سے سرکار کی نسبت کا صلہ ہے کہ نہیں ہے ارے سرکار کی نسبت کا صلہ ہے کہ نہیں ہے اور شعر سنیے گا یہ چادر تطہیر ہے کہ زہرا کا قصیدہ یہ چادر تطہیر ہے کہ زہرا کا قصیدہ کچھ شبیر و شبر دی امی زہرا نبی دے گھر وچ جمی زہرا مقام تیرے نو کون سمجھے فرشت ہیں تیرے کمی زہرا رات سجدے کریں تے گزری قدیم رچ کے نسمی زہرا تیرے فاقے کے بخ دا صدقہ کھانے شامی کے دمی زہرا خزر دی عرضی قبول کرنا تیرے پتراں دا کمی زہرا کیونکہ حیا کے ماتھے کی تاج زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا مقام خونے حسین بھی ہے کرے کی جنت پہ راج زہرا جو کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے ملا ہے تجھ کو وہ تاج زہرا زمانے بھر میں جو بڑھ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا تو تیرے شوہر سے بغض رکھے ہاں جو مولا علی سے بغض رکھے مریض ہے لا علاج زہرا اور تیرے قدموں کی جو ہے مٹی خضر کے سر کا ہے تاج زہرا ارے یہ چادر تطہیر ہے کہ زہرا کا قصیدہ یہ چادر تطہیر ہے کہ زہرا کا قصیدہ ہر بیٹی کے سر پہ یریدا ہے کہ نہیں ہے اور شعر سنیے گا آخری فرد تک سبحان اللہ چاہیے اتنی محبت کے ساتھ یہ عقیدہ پیش کر رہا ہوں سنیے گا خضر حیات کچی کیا لکھتے ہیں کہتے ہیں ہیں آج بھی ہیں آج بھی صدیق و عمر زندہ جہاں میں اس طرح نہیں صدیق اکبر کے نام پہ ہاتھ اٹھا کے کہیے سبحان اللہ حضرت عمر فاروق کے نام پہ ہاتھ اٹھا کے کہیے سبحان اللہ ہیں آج بھی صدیق و عمر زندہ جہاں میں کون صدیق میرے نبی کا پیارا ہے صدیق اکبر کون صدیق اکبر میرے نبی کا دلارا ہے صدیق اکبر کون صدیق اکبر میرے نبی پہ مال نچھاور کرنے والا صدیق اکبر کون صدیق اکبر میرے نبی پہ جان نچھاور کرنے والا صدیق اکبر کون صدیق اکبر مسجد نبوی کا پہلا امام ہے صدیق اکبر کون صدیق اکبر مسجد نبوی کا پہلا خطیب ہے صدیق اکبر مقصد کرتا ہوں میرے نبی کے بچپن کا ساتھی صدیق اکبر میرے نبی کے لڑکپن کا ساتھی صدیق اکبر میرے نبی کے جوانی کا ساتھی صدیق اکبر ہیں آج بھی صدیق عمر زندہ جہاں میں ہیں آج بھی صدیق عمر زندہ جہاں میں سرکار کے قدموں میں بقا ہے کہ نہیں ہے ارے سرکار کے قدموں میں بقا ہے کہ نہیں ہے اور ہر گھر میں سجی رہتی ہے سرکار کی محفل ارے قرآن بھی آقا کی ثنا ہے کہ نہیں ہے حضرت محترمہ یہ